बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। ये जो कुछ हुआ है, सुहेल आफरीदी ने 27 तारीख की अनाउंसमेंट कर दी है। ये क्यों हुआ है, 27 सितंबर ही क्यों, इस पर इस वीडियो में बात करेंगे। मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक इनसाइडर से बात हुई है। इसके अलावा एक मीटिंग हुई है, 3 अहम शख्सियात उन्होंने मीटिंग की है एक बहुत ही ताकतवर शख्सियत से। सब ने उस मीटिंग के नतीजे में कुछ ना कुछ हासिल कर लिया है। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इन तमाम चीजों को मैं आपके सामने रखूंगा। और ख्वाजा आसिफ साहब को मोहसिन नकवी ने टिका के, वर्ड है टिका के, जवाब दिया है। तो ये भी मैं आपको बताऊंगा। रिक्वेस्ट आपसे इन तमाम चीजों से पहले तारिक मतीन 2.0 सब्सक्राइब कीजिए। यहां इस जगह इस चैनल पर भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकॉन पर टैप कीजिए। थैंक यू वेरी मच। जो आप लाइक नहीं करते उसको जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा। अब इस वीडियो में सबसे पहले सुहेल आफरीदी के जलसे की बात कर लेते हैं। 27 तारीख का ऐलान क्यों किया गया है, यह बात कर लेते हैं। इसके बाद हम आ जाएंगे कुछ दीगर चीजों की जानिब। देखिए, जलसा आपने देख लिया, जलसा बड़ा था, जबरदस्त, उस पर क्या बात करनी। पूरे मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भरपूर मुजाहिरा किया। बहुत बड़ा दिन था। इमरान खान को जेल में 3 बरस हो गए और ऐसी जेल किसी ने नहीं काटी, यह भी इमरान खान के बदतरीन मुखालिफिन ने भी कह दिया। तो जबरदस्त, उसको रिपीट नहीं करते। एक एस्पेक्ट है जिस पर मुझे बात आगे जाकर करनी है। लेकिन सुहेल आफरीदी के इस जलसे में अवाम ने पहले ही लीडरशिप को अपना मूड बता दिया था। फ्लैक्स थे, प्लैकर्ड्स थे कि तकरीरें नहीं, लायमल दो, डेट दो। लोगों ने यह पहले से ऐलान कर दिया था। तो सुहेल आफरीदी साहब आए, उन्होंने तकरीर में जो रैटरिक था, बड़े बड़े जुमले थे, एस्टैब्लिशमेंट को, हुकूमत को मुखातिब करके वो जुमले भी अदा किए और 27 तारीख का ऐलान कर दिया। सुहेल आफरीदी ने मुतालबे भी रखे। उन्होंने कहा कि मुतालबा है हमारा कि हमें इंसाफ दो। अब वो नहीं कह रहे रिहा करो, डील वगैरह वगैरह। उन्होंने कहा रिहा, इंसाफ दो। अदालतों में इमरान खान बुशरा बीबी के केसेस सुनो। हमें तो यह यकीन है कि इमरान खान को नाहक कैद किया हुआ है, आधे घंटे में ये मुकदमात खत्म हो सकते हैं। फिर सुहेल आफरीदी ने दूसरी बात की। उन्होंने कहा कि इमरान खान पर जो पाबंदियां, वो पाबंदियां उठाओ। मुलाकातों पर पाबंदी है, पाबंदी उठाओ। इमरान खान को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में डाला हुआ है, उठाओ। इमरान खान के बतौर कैदी हुकूक खत्म कर दिए गए हैं, बहाल करो। ये उन्होंने मुतालबात की। इसका मतलब है उन्हें अंदाजा है कि कुछ दिन तो मजीद लगने ही हैं जब तक वो कुछ नहीं कर लेते। तो ये उन्होंने फौरी मुतालबे की सूरत में रखा। सुहेल आफरीदी की तकरीर के दौरान मुसलसल डी चौक के नारे लगते रहे। तो सुहेल आफरीदी ने कहा अडियाला क्यों नहीं, अडियाला क्यों नहीं, ये भी उन्होंने बात की। अब सुहेल आफरीदी ने जो रैट्रिक में चंद बातें की हैं वो मैं आपके सामने रख दूं, फिर उसके बाद बात करते हैं कि सुहेल आफरीदी जो हैं वो क्या कहते हैं। देखिए, उन्होंने इस निजाम को चलाने वालों को मुखातिब किया और कहा ये खूनी दरिंदे बन चुके हैं, ये एक इंसान को जिंदा खा जाएंगे। क्या आप इनकी गोलियों, टैंकों और रॉकेटों से डरते हो? अगर आप बंदूक से नहीं डरते तो मैं आप सबको लीड करूंगा, मैं मुकाबला करूंगा, सुहेल आफरीदी ने कहा। फिर उन्होंने कहा ये गद्दार हैं निजाम को चलाने वाले। इन अंदरूनी गद्दारों ने इमरान खान को सिर्फ इसलिए इख्तिदार से उतारा क्योंकि उसने काफिरों की सरजमीन पर काफिरों के सामने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया था, इस्लाम का नाम लिया था और मुसलमानों का मुकदमा लड़ा था। सुहेल आफरीदी ने यह बात की और दीगर कायदीन ने खिताब किया। बड़ा तुंदो तेज खिताब था। एक बात का एडमिशन, एतराफ, मैं गलत साबित हुआ। मैंने ये कहा था कि आज तारीख का ऐलान नहीं होगा, मुझे अंदाजा है ये, लेकिन ऐलान कर दिया गया। अब ये लंबा ऐलान क्यों हुआ है? 5 सितंबर को हो जाएगा 1 महीना और फिर वहां से 27 सितंबर, तो 1 महीना 22 दिन। क्यों किया गया है? इसकी रीजन क्या समझ में आ रही है? मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक इनसाइडर से बात की, उसके अलावा भी कुछ लोगों से व्यूज एक्सचेंज किए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक इनसाइडर से बात की। इनसाइडर सुहेल आफरीदी के करीबी भी हैं और सुहेल आफरीदी पे खुल के तनकीद भी करते हैं। उन्होंने कहा कि कुछ मेरे पास खबर है, कुछ मेरा अंदाजा है, और वो ये कि सुहेल आफरीदी को पहले भी जनवरी में जो लारा दिया गया था कि जुलाई में सब कुछ ठीक हो जाएगा, लारा देने वालों में मोहसिन नकवी मेरे सोर्स के मुताबिक वो भी थे और उनके करीबी 2 लोग भी थे।
یا محسن نقوی ان کے قریبی ہیں یا وہ محسن نقوی کے قریبی ہیں. تو انہوں نے سہیل آفریدی کو کہا تھا کہ ذرا ہاتھ کھولا رکھو، چیزیں بہتر کرتے ہیں اور جولائی میں سب ٹھیک ہو جائے گا. لیکن نہیں ہوا. تو سہیل آفریدی نے یہ بات کی ہے. لمبی ڈیٹ اس لیے کہ سہیل آفریدی وہاں پر اب بھی کچھ وقت دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں، کچھ چیزیں ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو کر لیجیے، آپ کے پاس آخری موقع ہے. اگر موبلائزیشن کی بات ہو کہ موبلائزیشن کرنی ہے تو نہیں، ضرورت نہیں ہے، علیمہ خان صاحبہ کر چکی، باقی ہو چکا. لمبی ڈیٹ میں تو جو مومنٹم بنا ہے وہ کئی بار ٹوٹ جاتا ہے. لیکن پھر بھی سہیل آفریدی نے ان لوگوں کو جو نظام چلاتے ہیں ایک دعوت دی ہے کہ اگر کچھ کرنا ہے تو کر لیں، ورنہ 27 کو تو ہم آ رہے ہیں، اسلام آباد کا رخ کریں گے. اب پاکستان تحریک انصاف کا یہ جلسہ بہت بڑا جلسہ تھا، بھرپور تھا، اس سے بڑا ہو سکتا تھا، انتظام زیادہ بہتر ہونا چاہیے تھا. بہت سے لوگ تو اندر داخل بھی نہیں ہو سکے، یہ اتنا بڑا جلسہ تھا. کراچی کی مجھے آپ سے ضرور بات کرنی ہے کیونکہ ہم نے ایک ویڈیو میں ایکسکلوسیولی لاہور کی بات کر لی، کیونکہ لاہور میں نون لیگ کی حکومت ہے، فسطائیت انتہائی درجے کی. خیبر پختونخوا کی ہم نے بات کر لی تھی، ابھی بھی کر لی. کراچی میں بلاول بھٹو زرداری ٹک ٹاک والی سرکار، انہوں نے جو کیا، شیلنگ کراچی میں ہوئی، لاٹھی کراچی میں چلی، اس کے بعد گرفتاریاں کراچی میں ہوئی، مار کٹائی کراچی میں ہوئی، اور پھر پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے رکاوٹیں کراچی میں کھڑی کی گئیں. لیکن پھر بھی بھرپور مظاہرہ پاکستان تحریک انصاف کراچی کی جانب سے، اور گرفتاریاں بھی ہوئیں اس کے باوجود بھی. تو یہ بہت زبردست تھا. پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگ کہہ رہے تھے اس سے بھی بڑا ہوتا اگر آزادی ہوتی اپنے جمہوری حق کی، کیونکہ یہ جو حکمران ہیں یہ بھی نہیں دیکھتے کہ پاکستان تحریک انصاف کے مظاہروں میں فیملیز آتی ہیں، لوگ اپنے بچوں کو اٹھا کر آنسو گیس کے شیل میں کہاں بھاگیں گے، اور جس طرح سے لاٹھی چلتی ہے، ٹریفک ہے، کہاں بھاگیں گے لوگ. تو یہ اس سے بھرپور ہو سکتا تھا. لیکن چونکہ اندازہ تھا کہ یہاں پر یہ سب کچھ ہوگا، اس لیے یہ بھرپور تعداد بھی کچھ کم رہی، وگرنہ اس زیادہ ہوتی. تو کراچی کو بھی فل مارکس پاکستان تحریک انصاف نے پورے ملک میں بہت بھرپور مظاہرے کیے. اب میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف کے بعد رانا ثناء اللہ کی بات. رانا ثناء اللہ صاحب نے ٹیلی ویژن پروگرام میں کہہ دیا ہاں صوبے بننے چاہیے، کون انکار کر رہا ہے، بننے چاہیے صوبے. اور وہ جو تھا نا محسن نقوی کے بارے میں جملہ کہتا رہا ہے محسن نقوی، لیکن اب رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں، مسلم لیگ نون والے جو ہیں، میاں نواز شریف صاحب کی گفتگو کے بعد اب ذرا ٹون ڈاؤن ہو گئے، ٹھنڈے ہو گئے. اور نقوی صاحب کی بات تو ٹھیک ہے نا، سردار یوسف نے پہلے کہہ دیا، باقی وزراء نے کہہ دیا، تو نون لیگ والے جو ہیں سب قتل ہو کے تیرے مقابل سے آئے ہیں، جہاں پیا وہاں میں. یہ نون لیگ کا حال ہو چکا. محسن نقوی نے آج گفتگو کی، حسن رضا صاحب، اعظم ملک صاحب، بہترین رپورٹرز، ان سے گفتگو کی. اور خواجہ آصف صاحب جو کہہ رہے تھے کہ نقوی صاحب پارلیمان نہیں آتے، کابینہ نہیں آتے، ان کی اپنی کارکردگی کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میری حاضری کابینہ کے اجلاس میں 70% ہے. اور خواجہ آصف کی بات ہوئی، انہوں نے کہا میں وزیر اعظم کو جواب دہ ہوں وزیر اعظم کو. تو ایک تو یہ بات ہوئی کہ خواجہ آصف صاحب جو باتیں کر رہے تھے اور بڑے آرام سے کر رہے تھے، ان کو پتا ہے کہ محسن نقوی صاحب کس فورس کے ساتھ بولتے ہیں. تو ایک محسن نقوی صاحب نے وہاں تسلی کروائی. دوسرا، مسلم لیگ نون کے وزراء کے حوالے سے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اگر محسن نقوی رائیونڈ گئے، میاں شہباز شریف صاحب سے ملے، اور وہاں پر یہ طے ہوا کہ وزراء کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا، طے شدہ فارمیٹ پر کچھ چیزیں وزراء دیں گے، ثبوت دیں گے، ایویڈنس دیں گے، کارکردگی کی پوری رپورٹ دیں گے. تو اب محسن نقوی نے بتا دیا کہ تھرڈ پارٹی آڈٹ ہوگا. تھرڈ پارٹی تو نون نہیں کرے گی، اور وزارت بھی بس چیزیں دے گی، کوئی اور اس کا آڈٹ کرے گا. اس کے بعد جو وزراء پرفارم نہیں کر رہے انہیں جانا ہوگا. تو یہ بھی طے ہو گیا کہ وزراء کی چھٹی ہوگی. ایک نقوی سب پہ بھاری، یہ محسن نقوی نے ایک بار پھر بتا دیا ہے مسلم لیگ نون کی حکومت کو. تو حکومت کی تو وہ کیا ہوتا ہے، چین بول گئی ہے. یہ حکومت کی حالت ہے اور صاف طور پر بتا دیا گیا. محسن نقوی نے پھر دوبارہ کہہ دیا کہ میں نے بات کی نظام کی تباہی کی، اب بھی کہہ رہا ہوں، لیکن نظام 80 سال سے تباہ ہے. تو تھوڑا سا کور اپ ہوا، کیوں ہوا ہے ابھی آپ کو بتاتا ہوں. محسن نقوی نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ حکومت مدت پوری کرے گی. آپ یاد رکھیے، منصور علی خان صاحب نے آج بات کی اور انہوں نے کہا میں نے تو یہ نہیں کہا کہ حکومت جا رہی ہے. جب طاقتور شخصیت سے ملاقات کی بات کی تو میں نے تو یہ نہیں کہا کہ حکومت جا رہی ہے. یعنی منصور علی خان صاحب یہ بتا رہے تھے کہ انصار عباسی صاحب نے کالم میں لکھا ان کے بارے میں کہ ایک اینکر جو یوٹیوبر بن گئے، انہوں نے کہا میں اب بھی اینکر ہوں، ٹیلی ویژن پہ میرا شو چل رہا ہے اور چل رہا ہے.
تو انصار عباسی صاحب تو خیر ایک کالم نگار، ایک بڑے رپورٹر، ایک بڑے صحافی جو نون لیگ کے ترجمان بن گئے. تو وہ انصار عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے منصور علی خان صاحب کی گفتگو پر جو کچھ لکھا، جو بات کی، تو منصور نے ان کو مکمل احترام کے ساتھ مخاطب کرتے ہوئے، بڑے ہیں جیسے منصور میرا چھوٹا بھائی ہے، تو مکمل احترام کے ساتھ مخاطب کرتے ہوئے منصور علی خان صاحب نے ان کے بارے میں بات کی اور کہا میں نے تو یہ نہیں کہا کہ حکومت جا رہی ہے. حضور والا منصور علی خان صاحب پیارے بھائی، آپ نے کہا کہ طاقتور شخصیت نے آپ کو بتایا کہ فائلیں تیار ہیں، 6 مہینے ہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ یہ جو پلان ہے یہ پلان واپس رول بیک ہو، اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس سے اچھی اپرچونٹی کیا ہوگی. تو اور آپشنز بھی ہیں. تو اور آپشنز کیا ہوتے ہیں؟ چلیں حکومت نہیں جائے گی تو پھر اور آپشنز کیا ہوتے ہیں؟ تو اس لیے بات وہی تھی. اب ٹھیک ہے کہ انصار عباسی صاحب نے جو کہا اور چیزیں اگر کچھ چینج ہوئی ہیں تو اس میں کچھ چینجز ہو سکتے ہیں. آپ اپنی بات کو زیادہ بہتر انداز میں مزید ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ بھی ہم لے لیں گے آپ سے، کیونکہ آپ کے پاس وہاں کی خبر ہوتی ہے ملاقات کے بعد. تو وہ خبر تو ہمیشہ ہمیں چاہیے. آپ سے میں فون پہ بھی لے لوں گا، آپ کی ویڈیو سے بھی لے لوں گا، اس پہ میں بات بھی کر لوں گا. تو تھینک یو. اور اب میں آپ سے عرض کروں کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا ہے. دیکھیے، ایک عدد ملاقات ہوئی ہے. ملاقات ہوئی ہے 4 تاریخ کو رات میں کسی وقت. اور ملاقات کیا ہوئی ہے بہت امپورٹنٹ ہے. ملاقات کی خبر دی ہے مہر بخاری صاحبہ نے. مہر بخاری صاحبہ نے ٹویٹ لکھا، انگلش میں ہے، اور مہر بخاری صاحبہ کہتی ہیں کہ پچھلی رات گئے، اہم حساس ملاقات کے حوالے سے پچھلی رات گئی. انہوں نے 5 تاریخ کو لکھا ہے، صدر کے علاوہ مائنس پریزیڈنٹ ملک کی 3 اہم ترین شخصیات نے ایک بہت نہیں لکھا. انہوں نے لکھا سب سے زیادہ طاقتور شخصیت سے، موسٹ پاورفل پرسن، تو سب سے زیادہ طاقتور شخصیت سے ملاقات ہوئی تاکہ اس صورتحال پر بات کی جا سکے جسے محسن نقوی نے نظام کا گر جانا، نظام کا انہدام قرار دیا. ملاقات میں 3 بار کے سابق وزیر اعظم موجود تھے، سیدھی بات ہے نواز شریف کی بات ہو رہی ہے. ملاقات میں سٹنگ پی ایم موجود تھے، تو سیدھی بات ہے شہباز شریف کی بات ہو رہی ہے. ملاقات میں طاقتور ترین شخصیت موجود تھی، تو مجھے نہیں پتا کس کی بات ہو رہی ہے، کوئی سیدھی بات نہیں ہے. اچھا، ایک اور کون تھا؟ کیونکہ مہر بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں 3 لوگ موجود تھے. اب اگر ایک اور شخصیت ہے مائنس پریزیڈنٹ آصف زرداری صاحب نہیں، تو پھر بلاول بھی نہیں ہوں گے نا جب ان کے ابو کو ہی کارڈ دیا گیا. تو پھر کون تھا؟ پھر یہ یا تو مریم نواز تھی یا محسن نقوی صاحب خود موجود تھے. 2 کا تو ہمیں پتا ہے، یعنی 3 کا ہمیں پتا ہے، آپ کو پتا ہے. 1 کا مجھے نہیں پتا، نواز شریف شہباز شریف صاحب کا مجھے پتا ہے، اس میں سے 1 کا آپ کو پتا ہے. پھر آگے مہر بخاری صاحبہ کہتی ہیں نتیجہ کیا نکلا؟ حکومت کے استحکام کو برقرار رکھنے پر اتفاق ہوا، یعنی حکومت چلے گی. یہی بات آج محسن نقوی نے کی ہے. تو ممکنہ طور پر ملاقات میں محسن نقوی موجود تھے. پھر آگے، لیکن اس کے ساتھ یہ غیر مشروط مطالبہ آیا کہ جلد از جلد ترجیحی بنیادوں پر آئندہ 2 سے 3 مہینے میں انتظامی ڈھانچے میں بڑی تبدیلیاں کی جائیں، اور حکومت کو گرانے کی کوئی خواہش نہیں ہے. اب اگر 3 شخصیات نواز شہباز جا رہے ہیں تو سیاسی شخصیات ہیں، وہاں سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت کو گرانے کی کوئی خواہش نہیں ہے اور 3 مہینے میں کام کرتے ہیں. اگر نہیں کریں گے تو پھر نتیجہ ہی ہوگا نا. 3 مہینے میں ترجیحی بنیادوں پر کام کر دیں، نہیں کریں گے تو نتیجہ ہوگا خواہش نہیں ہے لیکن کام کر دیں 3 مہینے میں. تاہم اب انتظامی تبدیلیاں لازمی ہیں، تو انتظامی تبدیلیاں اگر نہیں ہوں گی تو کیا ہوگا؟ تو اس لیے بہت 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 اہم ہے یہ وقت. پھر اس کے بعد مہر بخاری صاحبہ کہتی ہیں اپنے ٹویٹ میں، اس ملاقات سے فوری سیاسی ضرورتیں پوری ہو گئی ہیں. نواز شریف نے جو اپنی جماعت کا اجلاس بلایا ہے، اس اجلاس میں اپنی جماعت کے لوگوں کے سامنے رکھنے کے لیے یقین دہانی حاصل کر لی ہے، کلیئرٹی حاصل کر لی ہے. شہباز شریف نے میری حکومت تو چلے گی نا باس، میں نے آپ کو بولا کیا ہے، یہ حاصل کر لیا ہے. اور جو اتھارٹی تھی، پتہ نہیں کون تھا اتھارٹی میں، کس کی بات ہو رہی ہے، انہوں نے یہ حاصل کر لیا ہے کہ اسٹرکچرل ریسیٹ ہوگا. انتظامی یونٹس ہوں گے، نئے صوبے ہوں گے، واٹ ایور اٹ میں بی، لیکن ہوگا، جلد ہوگا. تو یہ انہوں نے حاصل کر لیا ہے. اب مہر بخاری صاحبہ نے اس کے بعد یہ کہا کہ فی الحال تو سب کچھ ٹھیک دکھائی دے رہا ہے اگلے 3 مہینے کے لیے، اور
एक सफ़े पर लोग आ जाएंगे ये भी नजर आ रहा है, मगर एक खामोश टेंशन तो मौजूद है। इस पूरी चीज में खामोश टेंशन मौजूद है। ये प्री मेच्योर है कहना कि ये रियायतें, यानी वहां से जहां ये तीन गए और कुछ अश्योरेंसेस हासिल की, ये रियायतें मसले का मुस्तकिल हल हैं या सिर्फ बड़े आईनी और सियासी इख्तिलाफात को कुछ अरसे के लिए टाल दिया गया है, अभी कहा नहीं जा सकता। अब ये सिचुएशन है और ये जाकर मिलकर आए हैं तो इन्होंने ये हासिल किया है। इसीलिए मियां नवाज शरीफ साहब थे चुप, खामोश, बिल्कुल खामोश। अब एक चीज देखिए आप, मैं ये जुमले सुन रहा था कि शेर जवाब मोहसिन नकवी हमारी क़यादत ने रोक दिया वगरना, ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि नवाज शरीफ डिक्टेशन नहीं लेता। तो अभी तो दरमियान में एक नुमाइंदा है, एक वाया है। अगर वाया ना होता तो क्या हाल होता? नवाज शरीफ डिक्टेशन नहीं लेता, यानी वो नवाज शरीफ है जिसके बारे में नून लीग ऐसे करके फाड़ती है अपनी शर्ट और दरमियान में एस लिखा हुआ दिखाती है, सुपरमैन, एन अंडरगारमेंट ओवर द पैंट्स, सुपरमैन। तो अगर ये हालत है सुपरमैन वाली, तो जनाब आप क्लिंटन को इनकार कर सकते हैं, मोहसिन नकवी का जवाब नहीं दे सकते। और एक बात और याद रखिए, इस मुलाकात की जो ताकतवर तरीन शख्सियत से हुई, जिसके बारे में मुझे नहीं पता कि वो कौन है, या जो मोहसिन नकवी की और शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई, ये लोग क्या किसी गैर मुल्की ऐसी शख्सियत से कि जिसके बाद मुलाकात के बाद हमारे मुल्क के लोग कहेंगे हाँ क्या कर दिया, किससे मिल लिया, क्या ऐसी किसी शख्सियत से मिले थे? किसी ऐसी शख्सियत से मिले थे कि जिससे मिलना इस मुल्क में ममनू है? नहीं। तो फिर ये मुलाकातें खामोशी से क्यों हो रही हैं? इनकी खबरें जराए से क्यों आ रही हैं? जियो ने और ARY के उल्फत मुगल साहब ने खबर दे दी तो उसके बाद फिर राना सनाउल्लाह साहब ने बताया कि मोहसिन नकवी साहब रायविंड आए थे, वगरना पहले बताया नहीं था। फिर ये जो मुलाकात हो गई जिसमें नवाज शहबाज मौजूद थे, जाकर मिलकर आए, इस मुलाकात की खबर क्यों नहीं आई? तो ये जो शेर है ना, एक बारी फेर शेर, ये एमी की बातें हैं। वो जो मोहम्मद मालिक साहब ने बता दिया था कि हम इस्लामाबाद में बैठे सुन रहे हैं कि आजाद कश्मीर की हुकूमत मुस्लिम लीग नून को मिलेगी, तो अब आप अगर इन तमाम चीजों को, इन डॉट्स को कनेक्ट करके इस पिक्चर को आप देखें तो आपको नजर आएगा कि ये क्या है, क्या हो रहा है। वॉट assurances have been given, have been taken। अब आप इन तमाम डॉट्स को कनेक्ट करके कोई ना कोई पिक्चर बनाने के काबिल हैं, आप बना सकते हैं। मुझे तो आती नहीं है पिक्चर बनाना, मैं तो बहुत बुरा हूं इस काम में, मुझे कुछ भी नहीं पता। तो ये पूरी की पूरी सूरत हाल है और इस सूरत हाल में मेरा सवाल यह है कि नवाज शरीफ के लिए कुछ है, महर बुखारी ने बता दिया, शहबाज शरीफ के लिए कुछ है, जो सामने अथॉरिटी थी उन्होंने कुछ एश्योरेंसेस हासिल कर ली, मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत वगैरह हासिल कर ली और कुछ चीजें हो जाएंगी। इस मुल्क के गरीब को क्या मिला है? एक आम आदमी को क्या मिला है? जो पिसता रहा है और पिसता रहेगा उसे क्या मिला है? उसकी जिंदगी में क्या चेंज आया है? क्या ये तजुर्बेकार तरीन टीम, बेहतरीन हुक्मरान जिनसे अच्छा कोई नहीं है, जो न्याजी की तबाही को अंडू करने के लिए बैठे हुए हैं, इन लोगों ने एक आम आदमी की जिंदगी में कोई बेहतरी, कोई भलाई लाकर दिखाई है? तो आपकी मुलाकातें, आपकी डीलें, आपकी चालें आपको कुछ दे सकती हैं, आपके इख्तिदार को दवाम बख्श सकती हैं, किसी को जेल में रख सकती हैं, किसी की ख्वाहिश पूरी कर सकती हैं, किसी की इस कोशिश को कि इन चीजों के हो जाने के बाद फिर मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, ये आपकी डीलें, आपकी चालें कर सकती हैं। एक आम आदमी को आप कुछ देने के काबिल नहीं थे, आप नाकाम थे, आप नाकाम हैं, आप वो सिस्टम हैं जो कोलैप्स कर चुका है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।